السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفسه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. اور وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے انہیں تم مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں اور لیکن تم اس کا شعور نہیں رکھتے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 154 ہے, جس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بندوں سے خطاب کر کے کہا کہ شہداء کو مردہ نہ کہو. ایک عام موت ہوتی ہے, آدمی مر گیا, پوچھیں گے کہاں گئے بھائی, فلاں صاحب کی وفات ہو گئی. لیکن اگر کوئی اللہ کی راہ میں قتل کیا گیا تو اس کے لیے یہ نہیں کہے گے وہ مر گئے, کہا جائے گا کہ وہ شہادت پا گئے. عام مردے میں اور شہید میں یہ فرق ہے. اور شہداء کے بارے میں کہا کہ وہ زندہ ہیں مگر تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے. اب ہم انہیں دنیا کے زندوں کی طرح زندہ نہیں کہیں گے. ظاہر سی بات ہے کہ ان کی موت ہوئی, ان کو غسل دیا گیا, کفن دیا گیا, جنازہ پڑھا گیا اور زمین میں دفن کیا گیا, یہ سب مرنے کے بعد ہی ہے. لیکن اللہ نے ان کا مقام, مرتبہ اور ادب و احترام کتنا اونچا رکھا کہ اس کے باوجود تم انہیں مردہ مت کہو, وہ مرنے کے بعد بھی زندہ ہیں, برزخ کی زندگی میں زندہ ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ برزخ کی زندگی میں تو سارے مردے زندہ ہوتے ہیں, برزخی زندگی سب کو ملتی ہے, لیکن شہداء کا بطور خاص ذکر کیا کہ بل احیاء ولکن لا تشعرون, یہ ان کی زندگی عالم غیب کی ہے, عالم برزخ کی ہے. ہمیں اس زندگی پر ایمان رکھنا ہے کہ یہ مرنے کے بعد بھی اللہ کے ہاں زندہ ہیں. یہ احترام, یہ مقام اللہ کی راہ میں شہادت کا ہے کہ انہیں عام زندگیوں کی طرح تم نہ جانو. مر گیا کہنے کے بجائے کہیں کہ شہید ہو گیا, کامیاب زندگی پا گیا, اللہ کے ہاں اعلیٰ درجہ پا گیا. تو شہید کی موت میں اور عام موت میں یہ فرق ہے. اب بہت سارے لوگ کہیں گے فلاں صاحب شہید ہیں, چلیے ان سے مانگتے ہیں اس لیے کہ اللہ نے انہیں زندہ کہا. میرے بھائی, دنیا میں جب جسم سے روح نکل گئی تو یہی موت ہے دنیا کی زندگی کی. اب وہ زندگی ان کی برزخ کی زندگی ہے, اس کا ہمیں شعور نہیں ہے, وہ عالم غیب کا ایک حصہ ہے. ہمیں اس پر ایمان رکھنا کہ ہمیں ہمارے رب نے ان کے بارے میں یہی ایمان اور عقیدہ رکھنے کا حکم دیا ہے. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں شہداء کی زندگی کا, جہاں ذکر کیا گیا کہ پہلی چیز, ہر مسلمان کو اس بات سے منع کیا گیا, روکا گیا کہ شہید کو عام مردوں کی طرح مردہ نہ کہیں, میت نہ کہیں, بلکہ کہا جائے گا کہ وہ شہادت پا گئے, امر ہو گئے, کامیاب ہو گئے. یہ ان کا مقام و مرتبہ ہے, یہ ان کا درجہ اللہ نے بلند کیا ہے. دوسرا مسئلہ, شہید کی زندگی, شہادت کی موت کی فضیلت. بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہیں. مرنے کے بعد ہر آدمی برزخ میں زندہ ہوتا ہے, لیکن اللہ نے شہداء کی برزخی زندگی کا خاص ذکر کیا اپنے قرآن میں. یہ ان کی فضیلت یا ان کا مقام و مرتبہ ہے. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے کہ شہداء جو اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے انہیں دنیا کی زندگی سے تو خاتمہ مل گیا, دنیاوی موت ان پر طاری ہو گئی, ان کے جسم سے روح نکل گئی, لیکن برزخی زندگی کے لحاظ سے اللہ نے خصوصی ذکر کیا کہ وہ اللہ کے یہاں زندہ ہیں, انہیں تم مردہ نہ کہو. اور ان کے لیے انعامات, ان کے اکرامات کا اللہ نے جگہ جگہ ذکر کیا. شہداء کی روحیں سبز پرندوں کی شکل میں جنت میں ہوں گی, شہداء کے یہ مقام ہے, وہ مقام ہے, الگ الگ ان کی خوبیاں ہیں. تو شہید جو اللہ کی راہ میں قتل کیا جاتا ہے اسے کہتے ہیں, اس کا احترام سکھایا گیا, اس کے مقام مرتبہ کو جاننے کی تعلیم دی گئی, عام مردوں کی طرح اسے مردہ کہنے سے منع کیا گیا. چوتھا مسئلہ, ایمان بالآخرہ, آخرت پر ایمان, آخرت کی زندگی کیا ہے, کیسی ہے, جو اللہ نے بیان کر دیا ہمیں اسی پر ایمان رکھنا ہے.
ولكن لا تشعرون. یہ غیبی امر ہے، یہ غیب کی دنیا ہے، اب اس پر ہمیں ایمان رکھنا ہے، اس لیے کہ ہمارے رب کا فرمان ہے اور ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے، عالم غیب پر ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. پانچواں مسئلہ اسی سے جو ثابت ہوتا ہے، عذاب قبر. جب آدمی قبر کے اندر جاتا ہے، شہید بھی قبر میں جاتا ہے، دوسرے مردے بھی جاتے ہیں. شہدا کے لیے ہر قسم کی خوبیاں کہ وہ جنت میں چلے جاتے ہیں، عام لوگوں کے لیے حساب کتاب ہوتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ قبر کے عذاب کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ جگہ ذکر کیا ہے. یعنی مرنے کے بعد کی زندگی، عذاب قبر پر ایمان رکھنا، یہ بھی علم غیب کا ایک حصہ ہے. کسی نے دیکھا نہیں ہے کہ قبر میں کیا ہو رہا ہے، لیکن ہمارے نبی اور رسول نے بتا دیا، اس لیے ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، کیونکہ رسول کو اللہ نے بتایا ہے، ہمیں اللہ نے پیدا کیا، رسول کو اللہ نے بھیجا. قبر کی زندگی کو اللہ جانتا ہے، مرنے کے بعد کی زندگی کو جانتا ہے، وہی زمین آسمان کا پیدا کرنے والا، سب کچھ اسی کا ہے. تو جو کچھ بتایا ہے اس نے، اس پر ہمیں ایمان رکھنا چاہیے. ایک حدیث بڑی مشہور ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں سے ہوا، روایت صحیح بخاری اور مسلم کی ہے، اور فرمایا کہ ان قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے. ایک آدمی پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتا تھا، اور دوسرا آدمی چغل خوری کرتا تھا. جیسے پیشاب آپ کرتے ہیں نا، کھڑے ہو کر کرنے سے اسی لیے منع کیا گیا کہ چھینٹے کپڑے پہ آتے ہیں، بیٹھ کر بھی کریں تو اس وقت تک نہ اٹھیں جب تک کہ پیشاب صاف نہ ہو جائے، مٹی سے پانی سے اس کو دھل نہ لیں. اور غیبت چغل خوری سے سماج میں آگ لگ جاتی ہے، یہاں کی بات وہاں، وہاں کی بات یہاں، چغل خوری سے تو دنیا تباہ ہو جاتی ہے نا، دوستی ختم ہو جاتی ہے، گھروں میں آگ لگ جاتی ہے. تو چغل خوری اور پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنا، یہ قبر کے عذاب کا سبب ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ٹہنی لی اور اس قبر پہ گاڑ دی، اور کہا جب تک یہ ہری رہے گی عذاب نہیں ہوگی، اللہ کے حکم سے تھا. آج جو لوگ قبروں پہ ٹہنی گاڑتے ہیں وہ درست نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انہی دو قبروں پر ٹہنی گاڑی تھی، اللہ کا حکم تھا، اور جن قبروں پر گاڑی تھی ان کو عذاب ہو رہا تھا. آپ قبر پر ٹہنی گاڑ کر گویا اقرار کر رہے ہیں کہ اس مردے کو عذاب ہو رہا ہے، نبی نے تو دوسری قبروں پہ نہیں گاڑی تھی، تو کیوں آپ اپنے مردوں کو ٹہنیاں گاڑ کر کے اس عذاب والے سے جوڑتے ہیں؟ غیر مسنون عمل ہے. قبرستان میں دیکھیے ٹہنی لا کے آخر میں گاڑ دیتے، نہیں کرنا چاہیے ایسے. پانی جو چھڑکتے ہیں اس کی وجہ یہ کہ مٹی وغیرہ ہے، دھول ہے، اڑ جاتی تھی، جیسے آج پچھوا ہوا تیز چلے، سوکھی مٹی ہے اڑ جاتی ہے، بالو کی مٹی ہے اڑ جاتی ہے، تو پانی وغیرہ چھڑکنے کا ذکر آتا بھی ہے، تو اس لیے کوئی حرج نہیں، ٹہنی گاڑنے کا ذکر نہیں ہے. اس آیت سے چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، انسان کا علم ناقص اور ادھورا ہے. آدمی جتنا سوچتا ہے نا، یعنی جتنا زیادہ سوچ سکے، اللہ کے علم کے آگے وہ کچھ بھی نہیں، زیرو ہے. انسان تو جس جہاں تک اس کی نگاہ اور دماغ جائے گی وہیں تک سوچے گا نا. اللہ کا علم آسمانوں میں کیا ہے، زمین کے اندر کیا ہے، قبر کے اندر کیا ہے، سمندر کے اندر کیا ہے، مرنے کے بعد کیا ہے، اللہ کا علم ساری چیزوں کو شامل ہے، سب کچھ اللہ جانتا ہے. انسان تو بڑی محنت سے چند چیزیں ایجاد کرتا ہے اور اسی کو سمجھتا ہے کہ تیر مار دیا، چاند پر چلا گیا تو کمال ہو گیا. بہرحال ایک محنت ہے، کمال ہے، قدر کی جائے گی اس علم کی، لیکن یہ علم کا ایک حصہ ہے. ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے بیچ کی دوری 500 سال ہے، دوسرے سے تیسرے کی بھی دوری 500 سال ہے. اب سوچیے کہ ساتوں آسمان ایک دوسرے کی دوری 500 سال ہے، اور ان میں کیا ہو رہا ہے، کتنے فرشتے سجدہ کر رہے ہیں، وہ دنیا کیسی ہے، انسان تو نہیں جانتا نا، یہ سب اللہ جانتا ہے. تو فرمائے کہ وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، تم کو تو علم کا بہت تھوڑا حصہ دیا گیا. علم تو بہت بڑی چیز ہے، اور سب سے زیادہ علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ساری چیزوں کا علم اس کے پاس ہے. ہمیں جو مل جائے اس کی قدر کریں، اس کے بتائے ہوئے سیدھے راستے پر چلیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں شہداء کے مقام و مرتبہ کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور عام مردوں کی طرح شہداء کو مردہ کہنے سے جو منع کیا گیا، اس حکم کو ماننے کی
اور اس فریضے کو بجا لانے کی اور شہداء کے احترام کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 154 کے بعد عنقریب آپ کی خدمت میں 155 کے ساتھ حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا، سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.